بسم الله الرحمن الرحيم. एक और सुनो, कलम थोड़ा थोड़ा आगे आ जाइए. हां जी, आप मोहम्मद मोहम्मद बोलत सलाम. मुलाजा फरमाएगा, एक तबलीग है इसमें. मुलाजा फरमाएगा, पैगाम है. एक कता इमाम ज़माना के हवाले से मुलाजा फरमाइएगा. ईमान की बात आई जो उस बे नियाज पर, ईमा ईमा की बात आई जो उस बे नियाज पर, मकरूह दिल को लग गया हरफे गुदाज पर. ईमा की बात आई जो उसकार सास पर, मकरूह दिल को लग गया लफ्ज़े गुदाज पर. मेहदी के पीछे कैसे करेगा अदा नमाज़. मेहदी मेहदी के पीछे कैसे करेगा अदा नमाज, अरे जिसने कदम न रखा कभी जानमाज. जो उसका साज पर, मकरूह को लग गया लफ्ज़े गुदाज पर. मेहदी के पीछे कैसे करेगा अदा नमाज़, मेहदी के पीछे कैसे करेगा, सब आरज़ू रखते हैं, अदा नमाज जिसने कदम न रखा कभी जानमाज, जिसने कदम न रखा कभी जानमाज पर. जोगेश्वरी में मैंने पढ़ा था ये कथा. मुलाद फरमाइए, भाई मौजूद थे. और मुलाद फरमाइएगा, बता दूं जो लोग, वैसे तो पढ़ा लिखा मजमा, लेकिन जो लोग नहीं जानते उनके लिए सिर्फ बता दूं, कुलजुम समुंदर को कहा जाता है. कुलजुम एक लफ्ज़ है, उसके उससे इस्तेफादा किया है. क्योंकि समुंदर नहीं आ सकता था तो कुलजुम वहाँ पर मैंने यूज़ किया. कुलजुम कुलजुम जुल्म में कश्ती को रवाना देखूं, उल्ज़ुम ज़ुल्म में कश्ती को रवाना देखूं, दिल ये कहता है कि मौसम में सुहाना देखूं, दिल ये कहता है कि मौसम में सुहाना देखूं, इंतकाम शह अबरार के बारिश आ जा.
انتقام شہ ابرار کے وارث آ جا. ارے پھر سے ایک بار میں حیدر کا زمانہ. انتقام شہ ابرار کے وارث آ جا. پھر سے ایک بار میں حیدر کا زمانہ دے دوں. امام زمانہ اور زمانہ دونوں ہی ساتھ دے دوں. ایک سید سجاد کے حوالے سے, اس کے بعد ایک کلام, چونکہ بہت لمبی فہرست ہے, انشاءاللہ میں اپنی جگہ لے لوں گا. ایک قطعہ سید سجاد کے حوالے سے ملاحظہ فرمائیے گا. وحدانیت کا راز آیا اس طرح کیا, آیا اس طرح کیا, فکر بشر کو حق کا مقلد بنا دیا, مقلد بنا دیا. وحدانیت کا راز آیا اس طرح کیا, آیا اس طرح کیا, فکر بشر کو حق کا مقلد بنا دیا, مقلد بنا دیا. اتنے سجود دورے, اتنے سجود دورے اسیری میں بھی کیے, عابد نے قید خانے کو مسجد بنا دیا. مسجد بنا دیا, عابد نے قید خانے کو مسجد بنا دیا, مسجد بنا دیا. آخری کلام میں ملاحظہ, اس کی ردیف دیکھیے گا انشاءاللہ, بہت لطف آئے گا. جیسے چاہے آپ لوگ سنیں, بہت اچھا سن رہے ہیں, خدا سلامت رکھے آپ لوگ کو. دیکھیے گا. اے آنکھ میرے واسطے ہیرا خرید لے, اے آنکھ میرے واسطے ہیرا خرید لے, عشق غم حسین کا قطرہ اے آنکھ میرے واسطے ہیرا خرید لے, عشق غم قطرہ اور ہیرا, عشق غم حسین کا قطرہ خرید لے. اے آنکھ میرے واسطے ہیرا خرید لے, تقدیر حر نے دی شب عاشور یہ صدا, تقدیر حر نے دی شب عاشور یہ صدا. ارے دنیا کے بدل قصر جنا کا خرید لے, اے آنکھ میرے واسطے ہیرا خرید لے. ارے جس کی یہ آرزو ہے خدا کی رضا ملے, جس کی یہ آرزو ہے
खुदा की रिजा मिले। अरे वाजिब है पहले मर्जी जहरा आँख मेरे वास्ते हीरा खरीद ले। बाजार मिस्र ये नहीं करबो बला है ये, बाजार मिस्र ये नहीं करबो बला है ये। अकबर का हुसैन कैसे जुलेखा बाजार बाजार मिस्र ये नहीं करबो बला है ये, बाजार मिस्र ये नहीं करबो बला है ये। अकबर का हुसैन कैसे जुलेखा खरीद ले। आँख मेरे वास्ते हीरा खरीद ले। अरे बेहुब्बे अहल बैत इबादत फजूल है, बेहुब्बे अहल बैत इबादत फजूल है। अरे वाइज तू चाहे लाखों मुसल्ला मेरे वास्ते हीरा खरीद ले। अरे क्या क्या पूछते हो मुझसे अमीरी हुसैन की, क्या पूछते हो मुझसे अमीरी हुसैन की। अरे ये पूरी कायनात अकेला खरीद ले। आँख मेरे वास्ते हीरा खरीद ले। है कसर खुल्द गरचे बना है ये खाक से, बहलोल बेचता है जुबैदा खरीद ले। अरे खत खेच कर ये दाश्त में बोला अली का शेर, खत खेच कर ये दाश्त में बोला अली का शेर। अरे जो चाहे अपनी मौत का नक्शा मेरे वास्ते हीरा खरीद ले।
دو اشعار رہ گئے انشاءاللہ اس کے بعد جو اپنی جگہ لے لوں گا ملاحظہ فرمائے گا. ارے آواز آواز دے رہی ہے یہ سیرت بتول کی, آواز دے رہی ہے یہ سیرت بتول کی, عورت ابھی بھی وقت ہے پردہ خرید لے, آواز دے رہی ہے یہ سیرت بتول کی, آواز دے رہی ہے یہ سیرت بتول کی, عورت ابھی بھی وقت ہے پردہ خرید لے. آخری شعر مسلم میں بن عقیل کے حوالے سے ملاحظہ فرمائے گا. ارے مسلم نہیں بکیں گے ہے داماد مرتضیٰ, جناب ام البنین کی طرف سے ان کی بیٹی سے شادی ہوئی تھی, ملاحظہ فرمائے گا. ارے مسلم مسلم نہیں بکیں گے ہے داماد مرتضیٰ, ابن زیاد چاہے تو کوفہ خرید لے, آنکھ میرے واسطے میرا خرید لے. مسلم نہیں بکیں گے ہے داماد مرتضیٰ, ارے ابن زیاد چاہے تو کوفہ خرید لے. قائم ہے میری فکر پر اللہ کا کرم, قائم ہے میری فکر پر احمد کا یہ کرم, حیدر کا یہ کرم, ارے شہزادی کا کرم, شبر کا یہ کرم, شبیر کا کرم. قائم ہے میری فکر پر اللہ کا کرم, ہے کس میں حیثیت میرا جملہ قریب. السلام علیکم ائمة الہدى ورحمة اللہ وبرکاتہ, استودعکم اللہ واقرأ علیکم السلام. آمن باللہ وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه, اللهم فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد.